Welcome to the reality show of Sheryl Tariq Khan. Welcome to the reality show of Sheryl Tariq Khan. Basically, I'm a fashion designer by profession and musician by passion. So, मैं सारी चीज़ों के go through करता रहूँगा ताकि आप लोगों को बेसिक आइडिया हो जाए कि ये सारी सिचुएशन है क्या, ये सारी चीज़ें क्यों हैं, किस लिए, और आपको जब ये सारे एपिसोड्स रिलीज़ होते जाएंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि क्रेजी लाइफ की क्रेजी एक्सपीरियंसेस हम लोग कहाँ कहाँ से जा रहे हैं और क्या क्या कैसे कैसे अचीव कर रहे हैं. टाइम आता है बेसिक ओवरव्यू का. मैं हूँ फैशन डिज़ाइनर. आई ग्रेजुएटेड फ्रॉम PIFT पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन एंड डिज़ाइन बैच ऑफ 2016. I've been the only student in the history of PIFT and PFDC के जिसने ग्रेजुएट होते साथ ही ऐलान पे लैंड किया, यानी ऐलान को डायरेक्ट किया, और उन्हीं 2 सालों में कंसेक्टिवली मैंने अपनी collection display की under my own name Sheryl Tariq Khan. The first year, like 2016, it was Bankal Fuller Rising Talent from PFDC. तो उसके अंदर हमने collection display की, यानी I was like the student among batch of 80 students. उसमें से मैं select हुआ. Established designers में से मैं एक upcoming designer उसमें display की. ये सारी चीज़ें मैं नीचे साथ साथ डिस्प्ले करता रहूँगा आप लोगों को ताकि आप लोगों को आइडिया होता रहे. फिर बैंकल फ्लवर राइजिंग टैलेंट हो गया, आर्ट एंड क्राफ्ट शो हो गया, ऐलान हो गया. ऐलान पे आई वाज डायरेक्टिंग मेंस वेयर फॉर 2 years. देन आई मूव्ड ओवर टू रिपब्लिक बाय उमर फारूक. फिर मैं क्रिएटिव हेड हो गया रिपब्लिक बाय उमर फारूक पे. आई वाज डिज़ाइनिंग, डायरेक्टिंग, एवरीथिंग. टोटल क्रिएटिव हेड कंट्रोल मेरे पास था. तो ये तो फैशन डिज़ाइनिंग से रिलेटेड कुछ चीज़ें हो गई. उसके बाद फिर रिसेंटली मैंने नासिस एटिलियर अपना एक ब्रांड लॉन्च कर रहा हूँ. वेस्टर्न ब्रांड है, लग्जरी ब्रांड है. तो कलेक्शन इज़ अंडर प्रोसेस. कलेक्शन डिज़ाइन हो गई है, शूट हो गया, फाइनलाइज हो गया. तो अगर जब तक ये अपलोड होता है तो तब तक मैं कुछ पिक्चर्स डाल दूँगा इसके अंदर ताकि आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया हो जाए कि कलेक्शन कैसी है और सारी चीज़ें कैसी हैं. करंटली आई एम डायरेक्टिंग 2 different ब्रांड्स. तो उसकी भी डिटेल्स वो कुछ कॉन्फिडेंशियलिटी रीजंस की वजह से मैं डिस्क्लोज़ नहीं कर सकता, मगर आपको उसके कलेक्शन के पार्ट, उसकी डिज़ाइनिंग के पार्ट, उसकी डायरेक्शन का पार्ट, उसका शूट के पार्ट मैं आपको साथ साथ लेके चलता रहूँगा. तो उसकी आप लोगों ने फिक्र बिल्कुल भी नहीं करनी, बिकॉज दिस इज़ रियलिटी शो ऑफ शेryl Tariq Khan. ऑब्वियसली अब स्लग बॉक्स यूनिवर्स का मैं आप लोगों को एंड में बताऊंगा कि स्लग बॉक्स यूनिवर्स की क्या कहानी है. पहले हम चलते हैं म्यूज़िक साइड पे. अब एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि आई एम अ फैशन डिज़ाइनर बाय पैशन. सॉरी, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि आई एम अ फैशन डिज़ाइनर बाय प्रोफेशन और बाय पैशन मैं म्यूजिशियन हूँ. तो म्यूजिशियन की स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होती है. इट वॉज अराउंड लाइक 2009. म्यूज़िक का कीड़ा, रेस का कीड़ा, हाइप का कीड़ा, लाइमलाइट का कीड़ा, ये सारी चीज़ें मेरे अंदर से बचपन से थी. अब 2009 में मैंने सोच लिया कि मैंने म्यूजिशियन ही बनना है, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, मैं म्यूज़िक में जाऊंगा. सारी चीज़ें म्यूज़िक से रिलेटेड करेंगे. मेरे माँ बाप पापा ने बहुत सपोर्ट किया, पेरेंट्स ने बहुत सपोर्ट किया. इवन दो आई कम फ्रॉम अ वेरी रिलीजियस बैकग्राउंड, मगर उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर ये चीज़ें खुदा की तरफ से आ रही हैं तो ठीक है. ऑब्वियसली हराम हलाल की तमीज़ तो उन्होंने शुरू से सिखा दी थी. अब उन्होंने मुझे बता दिया कि म्यूज़िक में आपने परस्यू करना भी है तो ऑब्वियसली क्या लिमिटेशंस होती हैं, क्या सारी चीज़ें. वेल दिस इज़ टॉपिक फॉर अनदर टाइम. अभी हम आगे चलते हैं. तो 2009 में उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, हम आपको करते हैं, सपोर्ट करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं. तो उन्होंने मुझे कंडेंसर माइक लेके दिया, स्टूडियो में मुझे स्टूडियो इक्विपमेंट लेके दिया, उन्होंने मुझे कंडेंसर माइक लेके दिया, कीबोर्ड लेके दिया. मैंने सारी प्रोडक्शन सीखी फिर खुद से. तो उसके बाद फिर मैंने एक म्यूज़िक एल्बम उस वक्त प्रोड्यूस की रॉयल के नाम से. बेसिकली आई प्रोड्यूस इंग्लिश हिप हॉप
اور R&B ٹریپ انگلش میوزک. بیسکلی آئی پروڈیوس انگلش میوزک. تو جب سچویشن آپ کو بتا رہا تھا کہ 2009 میں ہم نے پروڈیوس کی, اس کے بعد ریلیز کیا. اچھا بیسکلی مجھے کریڈٹ دینا لوگوں کو بہت پسند ہے, یعنی ویئر از ڈیو, جہاں پہ جس کا ڈیو کریڈٹ ہے وہ دینا وہاں پہ بنتا بھی اور اچھا بھی لگتا ہے بندہ دیتے ہوئے. مگر میرے ساتھ زندگی میں ایک بہت بڑا ایشو رہا ہے کہ ہر چیز میں نے خود کرنی ہے, ہر چیز میں نے خود سیکھنی ہے. تو پھر کریڈٹ جہاں پہ ڈیو ہوتا ہے وہاں پہ میں دے نہیں سکتا, کیونکہ سارا کریڈٹ مجھے جا رہا ہوتا ہے. تو جب سعودی آئی واز بورن اینڈ ریزڈ ان سعودی عربیہ, سو وہاں پہ اس وقت میوزک کا کوئی سین نہیں تھا. وہاں پہ دور دور کسی کو میوزک پروڈکشن کا نہیں پتہ تھا. مجھے میوزک پروڈکشن کرنی تھی, میں نے ساری چیزیں یوٹیوب سے سیکھی. تو مکسنگ, میسٹرنگ, کمپوزنگ, بیٹ پروڈکشن, آپ کی لیرکس لکھنا, ساری A to Z ساری چیزیں وہ میں نے خود سیکھیں. تو کرتے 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 پھر ہم لوگ یہاں تک پہنچ گئے. پھر میوزک کے اندر کچھ یہ تھا کہ میں نے ڈگری پرسیو کرنے کے لیے میں فیشن ڈیزائن سائڈ پہ تھوڑا سا آ گیا تھا, تو میوزک تھوڑا سا اگنور ہوتا رہا. پھر جب مجھے عقل آئی کہ میوزک تو میری ریس کا پارٹ ہے, اور میوزک تو ایسی چیز ہے جو میں اگنور نہیں کر سکتا, تو میں نے اس کے اندر ہیولی انویسٹ کرنا اسٹارٹ کر دیا. پھر ریسنٹلی لاسٹ 2 ایئرس کے اندر ہم نے کوئی ایٹ لیسٹ 5-10 سنگلز نکال لی ہیں, اور 2 البم پروڈیوس کر لی ہیں, اور ریلیز بھی کر چکے ہیں. یعنی ان کا نام, سارے لنک وغیرہ میں ساری چیزیں ڈسکرپشن میں آپ کو دیتا جاؤں گا. ہاں, یہ بات ہو گئی میوزک کی. 2 البم کے نام جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو ہم نے ریسنٹ پروڈیوس کی, یعنی 2019 میں ہم نے کینڈی, اور 2020 میں ہم نے شوزا کولا. تو شوزا کولا از دا موسٹ ریسنٹ ون, از دا موسٹ کلین, مور انٹو, یعنی جہاں پہ جو میں چیز سیکھ چکا تھا وہ ساری چیزیں میں نے اس میں ڈالی. تو اٹس اے کریزی البم, آئی وڈ سے اٹس اے کریزی البم. پھر جب آپ کے پاس اتنا زیادہ ٹیلنٹ ہو تو باقی ساری چیزوں پہ کیوں نہ ڈائیورسفائی کیا جائے. تو جہاں پاکستان میں جو بیٹل لیگس وغیرہ یا کوئی نہ کوئی ریپ بیٹلز وغیرہ کمپٹیشنز وغیرہ آتے تو اس میں بھی ہم نے پارٹ لیا. دیسی بیٹل لیگ میں, ایون جو بائی حاضر ہے اس میں ہم نے پارٹ لیا. اس کے اندر میں ساری چیزیں آپ کو دکھاؤں گا. ایون وی گاٹ ریپوسٹ امنگ 1000 انٹریز, ہمیں ریپوسٹ ملی علی ظفر کے تھرو اس کی اپنی اسٹوری کے اوپر. اچھا, یہ بات ہوگی ہماری اچیومنٹس آف میوزک کی. بیسکلی آئی گو بائی دا نیم, اسٹیج نیم ولف ویلینئر. مگر اس کی یہ اسٹوری ہے کہ ولف ویلینئر میرا آلٹر ایگو ہے, مگر میرے 2 آلٹر ایگوز ہیں, ایک ولف ویلینئر اور ایک سینٹ ویلینئر. جو ولف ویلینئر ہے, ہی از مور انٹو ریج, انرجی, فائٹنگ, ہائپ. ہی از بیسکلی دا ہائپ پرسن. اور جو سینٹ ویلینئر ہے وہ کافی فیلز لوی ڈوی, اس ٹائپ کی سچویشن. تو یہ چیزیں میوزک میں بھی ٹرانسلیٹ ہوتی ہیں. جو سینٹ کا سانگ ہوتا ہے یا ولف کا سانگ ہوتا ہے وہ آپ ایزیلی آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہو. کیونکہ اس کے ایک کے اندر فیلز یا سبجیکٹ جو میٹر کرتے ہیں زیادہ اس کے اوپر کام ہوگا, اور ایک کے اوپر تھوڑا ریس, تھوڑا ڈفرینٹ قسم کے ٹاپکس. تو یہ بات وہ ہو گئی. آپ کی ریئلٹی شو کے اندر آپ کو ہم نے فیشن ڈیزائن کور کر لیا, ہم نے میوزیشین سائڈ کور کر لی ہے. تھرڈ سائڈ میں اسے اتنا اسٹرانگ نہیں کرنا چاہتا, نہ اسے اتنا میں بھاؤ دیتا ہوں. وہ ہو گئی آپ کی ماڈلنگ سائڈ, مگر وہ میں فن کے لیے کرتا ہوں, یا اپنے کوئی نہ کوئی کریٹیو آرٹ ٹائپ کے شوٹس وغیرہ کرنے کے لیے. چلو ٹھیک ہے, مگر ناٹ مور دین دیٹ. جم لائف آ گئی, ہابیز آ گئی. ہابیز میں یہ ہے کیا کہ سارے وائلنٹ اسپورٹس میرے فیوریٹ ہیں, ریج والے اسپورٹس میرے فیوریٹ ہیں. رگبی ہو گیا, اسٹریٹ رولز والی رگبی, جم, بیکاز یو نو گیمز آر لائف. اور باقی یہ تو بیسک اوور ویو ہو گیا. ہاں, سلگ باکس یونیورس کے بارے میں ہم نے بات کرنی تھی. جو سلگ باکس یونیورس ہے, بہت سارے لوگ, بہت سارے فینس, بہت ساری چیزیں مجھ سے لوگ پوچھنا چاہتے ہیں کہ سلگ باکس یونیورس کی پراپر مطلب کیا ہے, سین کیا ہے, ساری چیزیں. سلگ باکس یونیورس بیسکلی از مائی کریٹیو انڈرٹیکنگ, یعنی کریٹیو ایجنسی جس کے اندر آپ کی ویڈیوگرافی, فوٹوگرافی, میوزک, ریکارڈ لیبل, ساری چیزیں جو ہیں جو میں ڈائریکٹ کرتا ہوں یا جو میں ڈیزائن کرتا ہوں اس کے اندر میں اپلوڈ کرتا ہوں, ساری چیزیں کرتا ہوں. وہی جو میری آرگنائزیشن ہے, میں آئی کیپ این آئی فار, یعنی جتنے بھی سارے انڈسٹری کے کریٹیو انڈیویژولز ہیں جو انڈر اپریشیٹڈ ہیں. تو اگر ہمارے پاس کوئی پروجیکٹ وغیرہ کوئی نہ کوئی چیز آتی ہے تو میں ان لوگوں کو ہائر کرتا ہوں.
تو پھر جو کریٹیو انڈیویژولس ہوتے ہیں ان لوگوں کو میں پرسنلی ہائر کرتا ہوں, اور پھر جو بھی پروجیکٹ ہوتا ہے وہ پھر ہم لوگ ڈائریکٹ کرتے ہیں, چاہے وہ ویڈیوگرافی, فوٹوگرافی, کیونکہ ہمیں ایک بالکل ایک کریزی ڈفرینٹ قسم کا ایکسپیرینس دینا ہوتا ہے جو باقی چیزوں میں یعنی باقی ابھی لوگ نہیں دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہے سلگ باکس یونیورس, بیسکلی اس آرگنائزیشن میری. دس واز reality show of Shahrustan. Don't forget to like, share and subscribe and all that thing. Let's do it.